أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون صدق الله العظيم. لہذا آج نہ تم سے فدیہ قبول کیا جائے گا اور نہ ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا. تم سب کا ٹھکانہ دوزخ ہے, وہی تمہاری خبر گیری کرنے والی ہے اور یہ بدترین انجام ہے. کیا ایمان لانے والوں کے لیے ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے ذکر سے پگھلیں اور اس کے نازل کردہ حق کے آگے جھکیں اور ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیں جنہیں اس سے پہلے کتاب دی گئی تھی, پھر ان پر ایک طویل مدت گزر گئی تو ان کے دل سخت ہو گئے اور آج ان میں سے اکثر فاسق ہیں. خوب جان لو کہ اللہ زمین کو اس کی موت کے بعد زندگی بخشتا ہے. ہم نے نشانیاں تم کو صاف صاف دکھا دی ہیں, شاید کہ تم عقل سے کام لو. زیر مطالعہ آیات میں بندگان خدا کے لیے پانچ نکات پر رہنمائی سے نوازا گیا ہے. پہلا نقطہ یہ کہ اہل کفر و نفاق قیامت کے روز میدان حشر میں جہاں نور الہی سے محروم اور حسرت و پچھتاوے کا شکار ہوں گے, وہیں یہ خواہش ظاہر کریں گے کہ کوئی فدیہ تاوان یا جرمانہ وصول کر کے ان کی جان بخشی کر دی جائے. پہلی بات تو یہ کہ ان کے پاس دنیا کی ہر اس چیز میں سے کچھ بھی نہ ہوگا جس کی خاطر اور جس کی محبت اور کثرت کی خواہش میں مبتلا ہو کر انہوں نے نفاق اور کفر کا راستہ اختیار کیا ہوگا, اور بار بار خبردار کرنے کے باوجود قبول حق میں تامل اور تذبذب اور بے یقینی کا مظاہرہ کیا ہوگا. وہ تو سارا کچھ دنیا میں ہی رہ گیا ہوگا, یہاں بطور فدیہ دینے کے لیے ان کے پاس آخر ہوگا ہی کیا. دوسرا یہ کہ دنیا کے اموال آخرت میں کسی کام کے نہ ہوں گے, نہ یہ سکے مال و دولت اولاد دنیاوی شان و شوکت جاہ و حشمت کے آخرت کے بازار میں چلیں گے. یہاں تو صرف ایمان صادق اور عمل صالح کا سکہ ہی پیش کیا جا سکے گا اور قبول کیا جائے گا. ان بدنصیبوں کو آگاہ کیا گیا کہ آخرت میں نور نجات اور چھٹکارا تو دور کی بات, وہ بدترین اور مستقل ٹھکانہ جہنم ہی میں مستقل گلے سڑیں گے. اس لیے دوزخ ہی تمہارے کرتوتوں کا بدلہ ہے, یہی تمہارے لیے موزوں اور تمہارے لائق ہے. ان رسوا کن لمحوں میں اللہ سے ولایت ہمدردی دستگیری کی ہرگز توقع نہ رکھنا. تم اگر دنیا میں اللہ کو اپنا رب اور آقا و مولا بنا لیتے تو آج وہ ضرورت تمہاری خبر گیری کرتا اور کوتاہیاں معاف کر کے جنت کے راستوں کو تمہارے لیے پر نور بنا دیتا. یہ انجام تم نے خود اپنی مرضی سے اپنے لیے دنیا میں منتخب کیا, لہذا اب اسے مستقل بھگتتے رہو. بندگان خدا کی رہنمائی کے لیے آیات مبین کا دوسرا نقطہ یہ ہے کہ اہل کفر و نفاق کے رویوں کا سامنا کر کے اور ان کے اخروی انجام سے مطلع اور باخبر ہو کر اور ایمانی تقاضوں اور عملی مظاہروں کا جان کر کیا اہل ایمان کے دل ابھی نرم نہیں پڑے کہ اپنے انجام کی فکر کریں. ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق, اللہ کی یاد, اس کے خوف, اس کے حکم, اس کی کتاب مبین کے سامنے وہ جھک جائیں, دل نرم پڑ جائیں, واعظ و نصیحت کو قبول کر لیں, اللہ کے احکامات کو بجا لائیں اور ہر قسم کی فکری اور عملی کوتاہیوں سے خود کو محفوظ بنا لیں. ایسا کیوں نہیں کہ ان کے دل نفاق کمزوری ایمان و عمل سے پاک ہو جاتے؟ دلوں میں ایمان کی حلاوت اور بندگی رب کے جذبے کیوں نہیں اچھلنے لگتے؟ اگر اس آیت کو سیاق کلام میں سمجھا جائے
تو مراد ہوگی کہ مسلمانوں پر کفار کے ظلم و ستم دیکھ کر کیا ان کے دل پھٹ نہیں گئے اور وہ انفاق فی سبیل اللہ کی صورت اللہ و رسول اور قرآن کے حکم کی تعمیل میں اظہار و قربانی کا مظاہرہ کرتے ہوئے آخرت کی اجر عظیم و کریم کی طلب و جستجو میں سرشار کیوں نہیں ہوئے؟ انہیں اللہ کے نام پر پکارا گیا ہے، اللہ کو قرض حسن دے کر آخرت کی بے بہا نعمتوں کا مستحق بن جانے کی دعوت دی گئی ہے، ان پر لازم ہے کہ وہ صدق کے دل سے وقت کی اس بڑی ضرورت کی تکمیل کے لیے اہل ایمان کا سہارا بنے اور انفاق فی سبیل اللہ کے ذریعے بندگی رب کا عملی مظاہرہ کریں۔ بلا شبہ نیکی کا ہر کام بالخصوص اللہ کی راہ میں اسی کا دیا ہوا مال خرچ کرنے کا تعلق دل کی پاکیزگی، خشیت اور وسعت کے ساتھ ہے۔ آیات زیر مطالعہ میں بندگان خدا کے لیے تیسری رہنمائی یہ ہے کہ پہلے کتاب و شریعت دی گئی امتوں یہود و نصارہ کی طرح وہ نہ ہو جائیں اور ان جیسا طرز عمل اختیار نہ کریں جو انہوں نے اپنے رسولوں اور ان کی لائی ہوئی کتابوں اور شریعتوں کے بارے میں کیا۔ طویل عرصہ کی بے راروی، تعریف اور خواہشات کی پیروی نے انہیں حق سے اتنا دور کر دیا کہ ان کے دل حق کے معاملے میں سخت، عقلیں کند، عقیدے اور رویے بے بصیرت ہو گئے، بجائے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب و سنت اور دعوت کے سامنے جھکنے اور انہیں قبول کر کے روبہ عمل لانے، انہوں نے نہایت سنگ دلی، تعصب، ہٹ دھرمی اور بے حیائی کے ساتھ اسے مسترد کر دیا۔ اللہ نے حق جان کر اسے قبول کرنے کے بعد مسترد کرنے والوں کو فاسق یعنی اللہ کی اطاعت و بندگی کے دائرے سے نکل جانے والا قرار دیا۔ اہل ایمان کو ایسے رویوں کو اختیار کر کے ان جیسے انجام سے دوچار ہونے سے باز رہنے کی ہدایت کی گئی۔ چوتھا رہنما نقطہ یہ بیان کیا گیا کہ اللہ ہی موت و حیات پر قادر مطلق ہے، اسی نے انسانوں اور ساری مخلوقات کو پہلی بار تخلیق کیا اور وہی انہیں دوبارہ زندہ کرے گا اور حساب کتاب اور جزا و سزا کے لیے اپنے سامنے لا جمع کرے گا، بالکل اسی طرح جیسے وہ مردہ زمین کو بارش کے ذریعے دوبارہ جلا بخشتا ہے۔ انسانوں کے لیے، ان کے مردہ دلوں کے لیے کتاب ہدایت و نصیحت حیات نو کا کام کرتی ہے، انہیں حق سے دوبارہ قریب اور روشنیوں میں لا کر ظلمتوں سے نجات عطا کرتی ہے، ان کے مردہ عقائد و اعمال میں، روح اور کفل چڑھے دلوں میں اپنے قرآن کے ذریعے نئی زندگی پھونک دی جاتی ہے۔ یہ بھی سراسر اللہ کی رحمت، بندوں کے لیے نعمت، اس کی رافت و شفقت اور خاص مہربانی ہے۔ اس کے ذریعے انسانیت نئے سرے سے جی اٹھتی ہے اور جہالت و بندگی کی مردنیوں سے نجات پاتی ہے اور اس کی برکتوں سے ان کی ذاتی، اجتماعی، قومی اور ملی زندگیوں کو پاکیزگی اور اخروی کامرانیوں کا شعور اور توفیق عمل حاصل ہوتی ہے۔ لہذا بندگان خدا اپنے پروردگار کی اس نعمت کو استعمال میں لا کر اپنی فوز عظیم اور فوز مبین کا سامان کریں۔ بندگان خدا کو پانچویں نقطے کے طور پر باور کرایا گیا کہ ان کے پروردگار نے نہ صرف قرآن کی صورت کتاب ہدایت اور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت راہ عمل عطا کی، بلکہ اس کی ہر آیت و تعلیم کا گوشہ گوشہ واضح کر دیا، محفوظ بنا دیا اور ایسا نظم قائم کیا کہ وہ مکمل صورت میں ہر بندہ خدا تک پہنچ بھی گیا۔ اب ان پر لازم ہے کہ اپنے شعور، عقل اور بصیرت سے کام لے کر ان روشن، واضح، جامع اور مکمل آیات الہی پر صدق کے دل سے کامل ایمان لائیں، انہیں اپنی زندگیوں کا وظیفہ عمل بنائیں اور اس کے تقاضے ادا کرتے رہنے کی شعوری جد و جہد میں مصروف رہیں۔ قد بینا لکم الآیات لعلکم تعقلون۔ This program is the sole property of Central Productions, Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.